बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। मैं सिद्रा मुनीर हूँ और इसी उम्मीद के साथ आज के दिन का आगाज़ कर रहे हैं कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ना सिर्फ अपना बहुत सारा ख्याल रखते होंगे बल्कि अपने साथ साथ अपने आसपास बसने वाले लोगों का भी ज़रूर ख्याल रखते होंगे। हर रोज़ ही कहती हूँ और मैंने ये बात कहना बिल्कुल नहीं भूलनी कि ज़िंदगी बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन ज़िंदगी बेहतरीन हो जाती है जब आपकी वजह से कोई भी दूसरा, कोई भी आपका अपना खुश होता है। बुजुर्गों की नसीहत क्या है कि सिर्फ उस वक्त बोलो जब बोले बगैर बात ना बनती हो, और जब भी बात करो तो ऐसे करो जैसे बात करने का हक अदा हो गया हो। कोई शक नहीं कि ज़बान एक बहुत बड़ा हथियार है, मगर ये जितनी बड़ी ताकत है उसका इस्तेमाल भी उतना ही नाजुक है, उतना ही एहतियात से करने की ज़रूरत है। ये अल्फाज ही हैं जो कहीं दर्द पर मरहम का काम कर देते हैं तो कहीं उनसे ऐसे ज़ख्म मिलते हैं जो साल हा साल नहीं भर पाते। ताहम ज़बान को इस्तेमाल करने के लिए कुछ अक्लमंदी भी दरकार होती है। हमारे रवैयों का एक्चुअली मसला ये है कि हम या तो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, बहुत ज़्यादा बातूनी बन जाते हैं, या बिल्कुल ही खामोश तबाह हो जाते हैं। जबकि माशरती हकीकत ये है कि ना तो ज़्यादा बोलना समझदारी है और ना ही चुप चपीते रहना, ज़माने से कट जाना, बिल्कुल जो है वो सोशल बाइकआउट कर देना, ये भी मुनासिब नहीं है। हम इस बारे में कंफ्यूज्ड हैं कि कम बोला जाए या खामोश रहा जाए। अगर ये बात असूल के साथ समझी जाए तो बात बहुत ही सादा है। असूल ये हो कि हम सिर्फ उस वक्त बात करें जब हमारे अल्फाज खामोशी से बेहतर हो, बल्कि अगर मैं अपनी इस बात में इजाफा कर दूं कि हमें उस वक्त लाजमी बोलना चाहिए जब खामोशी यकीनन गुनाह हो। लेकिन हमारे रवैयों का मसला ये है कि हम हर उस जगह पर बोलते हैं जहाँ पर बोलने ना बोलने से कोई आपको फ़ायदा होता है, कोई नुकसान हो जाता है। लेकिन जहाँ पर बोलने की अशद ज़रूरत होती है, जहाँ पर वो सोसाइटी, वो सोशल सेटअप, वो तमाम हालात, वो सर्कमस्टांसेस आपसे डिमांड कर रहे होते हैं कि यहाँ पे आपके कमेंट की, आपकी राय अहम हो सकती है, आपकी ज़रूरत है, वहाँ पर हम खामोश हो जाते हैं कि हमारा इस मामले से कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। इससे हमारी गुफ्तो शनीद में तवाज़ुन भी रहेगा अगर हम सोच समझ कर बोलेंगे, और हमारी बात में वज़न भी होगा, और यकीनन जो इस असूल के मुताबिक चलेंगे उनकी शख्सियत बावकार भी होगी और लोगों के लिए अट्रैक्शन का बायस भी बन जाएगी। अब ये आपकी अपनी दानाई पर है कि आप कहाँ, कब और कितना बोलते हैं, और सबसे अहम बात कि क्या बोलते हैं। ये एक रवैया या उसलूब है जो आप वक्त के साथ साथ खुद ही सीखते चले जाते हैं। यकीनन ज़िंदगी में वही लोग ज़्यादा कामयाब होते हैं जो अपनी बातचीत करने की सलाहियत का बेहतरीन इस्तेमाल करते हैं। हमारे माशरे का अलमिया ये भी है कि हम अगले की बात सुनने से पहले उसे जवाब देना चाहते हैं। हम इसलिए नहीं सुन रहे होते कि हम उसकी बात को, उसकी फीलिंग्स को, उसके जो उसके हालात है उसको समझ सके, बल्कि हम बात इसलिए सुन रहे होते हैं कि सबसे पहले इसको जवाब देना है, इसको जो है वो रिएक्ट करना है। रिस्पॉन्ड हम लोग नहीं करते, तो इसलिए वो कहते हैं ना कि अगर आप अच्छा बोलना चाहते हैं और किसी को अच्छे तरीके से किसी भी बात का जवाब देना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि पहले अगले बंदे की बात को एहतियात के साथ सुना जाए। इस तरह ना हमें किसी की बात समझ आती है जब हम बहुत ज़्यादा बोलते हैं और किसी की सुनते नहीं हैं, खाम खा जवाब देना शुरू हो जाते हैं। ना हमें उस बंदे का कॉन्सेप्ट समझ आता है और ना किसी को हमारी बात समझ आती है। अगर इस असूल की बात की जाए जो मैं पहले बयान कर चुकी हूँ, तो अमली तौर पर इस पर अमल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बात कुछ ऐसे है कि हमें 20% बात करनी चाहिए और 80% खामोशी से दूसरों को सुनना चाहिए। लेकिन उल्टा कर रहे हैं हम, 80% बोलते हैं, 20% सुनने की आदत अपना ली है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी वजह से माहौल में आसपास के लोगों को कोई प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े और अपनी ज़बान की वजह से आपको खुद कोई प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े, तो बहुत ज़रूरी है कि इसका इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करें। और साथ ही साथ ये बहुत ज़रूरी है कि आप जिस भी माहौल में रह रहे हैं, जिस भी माशरे में रह रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करते रहें। बेजा बोलना समटाइम हमारे आसपास के लोगों को हमसे बोर कर देता है। यकीन जानिए लोग अवॉइड करना शुरू कर देते हैं कि यार ये बंदा कितना बोलता है और खाम खा हर वक्त बोलता जाता है। आप लोग मेरी बात सुन के रिलेट कर रहे हैं ना, और आपके जहन में बहुत सारे वो लोग आना शुरू हो गए, उनके चेहरे घूमना शुरू हो गए हैं जो बेजा बोलते हैं। तो इसलिए हमारे बारे में भी कोई भी ऐसा सोच सकता है अगर हम बहुत ज़्यादा बोलेंगे तो। एहतियात से बोलिए, पहले नापिए, पहले तोलिए फिर बोलिए, एक बहुत मशहूर कहावत है। नाज़रीन, पूरी दुनिया की अगर बात की जाए तो पूरी दुनिया की तकरीबन आधी आबादी औरतों पर मुश्तमिल है, और दुनिया में इंसानी ज़िंदगी की जब भी हम बात करते हैं तो जहाँ पर
मर्द बहुत ज़्यादा अहम है, वहीं पर ख़वातीन भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर रही हैं। और जैसे जैसे तरक्की हो रही है, जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ रही है, इंसानी ज़िंदगी का जो दारो मदार है वो हम देख रहे हैं कि मर्द और औरत दोनों के साथ साथ चलने पर है। जितना मर्दों पर है उतना ही औरतों पर भी है, जबकि फितरी तौर पर औरतें जहां घर के इंतहाई अहम काम करती हैं, पूरे घर को संभालती है, वहीं ये बाहर की दुनिया में भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। वो दफ्तरी अमूर हो, फील्ड में कोई भी काम हो, अपनी जितनी भी उनकी तख्लीकी सलाहियतें हैं हर जगह पर दिखा रही हैं, अपना लोहा भी मनवा रही हैं। ऐसी ही कुछ ख़वातीन आज हमारे प्रोग्राम में भी मौजूद होंगी जिनसे हमने आपकी मुलाकात करवानी है। लेकिन उससे पहले जब हम विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं और बात करते हैं कि ख़वातीन में किस तरह से ना सिर्फ बाहर निकलने से, काम करने से बहुत सारे मामलात समझने में उनको आसानी हो जाती है, बल्कि उसके साथ साथ जो है वो मिल बैठकर जो है वो पूरे माशरे के मसाइल भी हल किए जा सकते हैं। जैसे जैसे तरक्की हो रही है, सोशल मीडिया का दौर है, लोग आगे बढ़ रहे हैं, वैसे ही हमारी ख़वातीन, पाकिस्तान की ख़वातीन भी किसी मैदान में किसी से कम नहीं है। और एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान की भी तकरीबन कोई 50% आबादी तो है जो कि ख़वातीन पर मुश्तमिल हैं। तो इन तमाम मामलात में रहते हुए इनका जो मसाइल हैं, इनके जो बाहर फील्ड में निकलते हुए इनको क्या तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, क्योंकि बेशक आप जॉब कर रहे हैं, आप घर से बाहर निकल रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि हम लोग अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में से हमारा शुमार होता है, तो इस सूरत हाल में हम लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं बहुत सारे मसाइल को फेस कर रहे होते हैं। अब इन सारे मसाइल को हमने टैकल कैसे करना है, और हमारी ऐसी ख़वातीन जो कि बाहर काम कर रही हैं आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है। एक तो इनकी जो एक्सपर्टीज़ हैं इनके अपने अपने इदारों में वो आप तक पहुंचाएंगे, और उसके साथ साथ ख़वातीन को किस हद तक आज के दौर में ज़रूरत है इंडिपेंडेंट होने की, इस मामले पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी अरूसा हुसैन हैं, पुलिस एनिमल रेस्क्यू सेंटर पे ये होती हैं और जो जानवर हैं उनको रेस्क्यू करते ही हैं, और साथ साथ जो है वो बहुत सारे मसाइल ऐसे हो जाते हैं जो कि हम रूटीन में सोसाइटी में देखते हैं, ये ख़वातीन उनको भी टैकल करी होती है। रूसा, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच, आई एम वेरी वेल। ठीक है। अस्मा नौरीन है जी, तहफ़्फ़ुज़ एहसास सेंटर है, वहाँ पर ये होती हैं, जो कि मेरा ख्याल अभी नया ही डेवलप हुआ है, कुछ महीने शायद 1-1.5 साल हो गया है। जी 1 साल से तकरीबन हम लोग यहाँ पे वर्किंग कर रहे हैं। आपको भी हम खुश आमदीद कहते हैं, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। सबा नौरीन है जी, आबशार सेंटर, ये तो मेरा ख्याल अभी अभी डेवलप हुआ है, एक नया इनिशिएटिव है, कैसी हैं आप? ठीक है, आबशार से ही आगाज़ कर लेते हैं, ये क्या है, नाम क्या हो रहा है इस सेंटर में? जी, आबशार बेसिकली एक हमने ड्राइविंग सेंटर बनाया है जिसकी स्पेशलिटी ये है कि इसमें हम वुमेन टू वुमेन सर्विस दे रहे हैं। हम लेडीज़ को जो है वो बाइक, स्कूटी और कार की जो है वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। ठीक है। उनको इंडिपेंडेंट कर रहे हैं कि वो किसी पे डिपेंड ना करें अपने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या फिर ऑफिस जाने के लिए। डिपेंडेंट तो हमने नहीं होना, ये कोई कोर्स है, कब लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं और कब आ सकते हैं, कोई सेशंस होते हैं, ये इन्फॉर्मेशन हमें दें। जी बिल्कुल, हम 3 वीक्स का कोर्स करवा रहे हैं और अभी हमारा फर्स्ट सेशन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गया है, जिसमें हमारे पास 30+ जो हैं वो लेडीज़ आई हुई हैं। और बड़ी खुशी होती है उन लेडीज़ से मिलके जब वो खुश होती हैं कि स्पेशली उनके लिए एक जगह बनाई गई है और इन्वायरमेंट इतना अच्छा, प्लस वहाँ पे जदीद सहूलियात जो हैं वो मुयस्सर हैं, लाइक सिमुलेटर से हम लोग उनको सिखा रहे हैं, उनको हमने एक लाइब्रेरी अरेंज करके दी हुई है। अच्छा सबा, मैं कब आऊँ? आप जब मर्जी, मोस्ट वेलकम। मैं तो चाहती हूँ कि सारी लेडीज आए, मेरा सबके लिए मैसेज है कि ये सारा इन्वायरमेंट, ये सारी जो काम है ये आप लोगों के लिए, आप लोग ज़रूर विजिट करें। ठीक है। अस्मा, कैसा चल रहा है तहफ़्फ़ुज़ सेंटर? वो तो स्पेशली हमने देखा कि ट्रांसजेंडर भी वहाँ पर हायर किए गए और उस कम्युनिटी को एड्रेस करने के लिए है जो कि थानों में या इधर उधर नहीं जाना चाहती। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तक हम जो हैं वो हज़ारों केसेस जो हैं वो सॉर्ट आउट करवा चुके हैं रिगार्डिंग ट्रांसजेंडर्स एंड अदर वल्नरेबल कम्युनिटीज़। ट्रांसजेंडर्स सबसे ज़्यादा जो केसेस रिपोर्ट हुए हैं, किस टाइप के केसेस वो आपके पास, आपका क्या एक्सपीरियंस है? अच्छा, हमारे पास जो केसेस आ रहे हैं उसमें ट्रांसजेंडर्स के एक तो इंटर कम्युनिटी केसेस हैं, उनके आपस के मसाइल काफ़ी ज़्यादा जो है, इनमें भी जैसे लेग पुलिंग और इस तरह की चीज़ें हैं, हरासमेंट का भी जो है ना वो इनमें फैक्टर आ जाता है आपस में ही। ठीक है। इसके अलावा इनके जो है वो अदर
پیپل کے ساتھ جب یہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں اس میں ان کے جو ہے نا وہ ہراسمنٹ کے کیسز آ جاتے ہیں. پلس خواتین کے حوالے سے کافی سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ جو ان کے پرابلمز ہیں, ٹھیک ہے, سوشل میڈیا میں جب ان کی فرینڈشپ ہوتی ہے اس کے بعد. اچھا, تحفظ سینٹر میں جو بھی آئے گا اس کا مسئلہ وہیں پر حل ہوگا, یا پھر وہی جیسے ہمارا پرانا روایتی سسٹم ہے کہ ہم لوگ خدمت سینٹر یا پھر کچہری لگا تو لیتے ہیں لیکن صرف ان کو ریفر کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ وہاں پہ چلے جائیں, آپ وہاں پہ چلے جائیں, آپ وہاں پہ چلے جائیں. اچھا دیکھیں, اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ کچھ چیزیں جیسے انٹر کمیونٹی کیسز ہیں وہ تو ہمارے وی ایس او موجود ہے وہاں پہ, وہ وی ایس او سارٹ آؤٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے. جو ایسے ایشوز ہیں جو ہمارے اختیارات سے باہر ہیں ان کو پھر ہم ریفر کرتے ہیں کنسرن پولیس اسٹیشن میں یا کنسرن جو بھی ادارہ ہوتا ہے جو ہمارے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے یا جس کے ساتھ ہمارا ایم او یو سائن ہوا ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم صرف ریفر کر کے بھول نہیں جاتے ہیں. ریفر کرنے کے بعد ہم اس کا باقاعدہ فالو اپ لیتے ہیں. اگر کسی پرسن کو لیٹ سپوز ہم نے کسی فیمیل کو ہم نے شیلٹر پرووائڈ کروائی ہے تو آف کورس وہ شیلٹر پولیس کی طرف سے پرووائڈ نہیں ہوگی, وہ ایک جو کنیکٹڈ انسٹیٹیوٹ ہے وہ پرووائڈ کرے گا. بٹ آفٹر دیٹ ہم اس فیمیل کا فیڈ بیک یا اس کا فالو اپ لیں گے آفٹر 3 days, آفٹر 7 days اینڈ آفٹر 1 month. اور آفٹر 1 month پھر اگین اینڈ اگین ایوری منتھ جو ہے نا ہم اس کا فالو اپ لیتے رہیں گے کہ آیا جو ہم نے فیمیل وہاں پہ بھجوائی تھی کیا وہ وہاں پہ سیف ہے, اس کو وہاں پہ کوئی اور ایشو تو نہیں آ رہا ہے. اگر اس کو کوئی اور ایشو آ رہا ہے تو وی آر کنٹینیوسلی کنیکٹڈ ود دیٹ پرسن, اور ہم پھر اس کا جو ہے وہ اس کو کسی قسم کے ایشو کے بارے میں اس کو ایڈریس, اس کے ان ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں. وہ ان کو روڈ سے تو آپ اپنے پاس لے آتے ہیں, پھر اس طرح سے کہاں پھر ان کو رکھتے ہیں, مطلب اس کا کوئی سینٹرز ہیں, کوئی پرائیویٹ سینٹرز ہیں جو آپ آگے بھیج دیتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے یہاں ایک بہت بڑا کانسیپٹ ہے, ہم لوگ کسی بھی جو ادارہ ہے کوئی بھی کانسیپٹ ہے اس کو شروع تو کر لیتے ہیں, چلانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. میں یہ ہمارے جو منشیات کے عادی افراد ہیں بیچاروں کو سڑکوں سے اٹھا تو لیا جاتا ہے, گاڑیاں بھری جاتی ہیں, کریک ڈاؤنز ہوتے ہیں, آپریشنز ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد آگے کوئی راستہ نہیں ہے, ریہیب سینٹرز نہیں ہے, کہاں پر رکھیں ان کو؟ بیچاروں کو شہر سے دور چھوڑ کے آتے ہیں, وہ ایک نہیں تو دوسرے دن تیسرے دن واپس وہیں ہوتے ہیں, جانور کہاں جاتے ہیں؟ اچھا, یہ کنسیپٹ جو ہے نا یہ میں آپ کو تھوڑا سا کلیئر کر دوں کہ ہم نے سب سے پہلے اپنے پینل پہ ڈفرینٹ جو این جی اوز اور شیلٹرز ہیں ان کو ہم نے اپنے پینل پہ رجسٹرڈ کیا. ٹھیک ہے. اور سب سے جو جانوروں کے حقوق کے لیے کام کر رہے ہیں, کام ہم کر رہے ہیں وہ ریہیبلیٹیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس وقت کام پولیس کر رہی ہے. پہلے سبھی لوگ پرائیویٹلی کام کر رہے تھے بٹ کوئی آتھورائز پرسن نہیں تھا کہ اینیمل کریلٹی پہ کوئی ایف آئی آر لانچ کی جائے, جبکہ پولیس, آپ کو پتا ہے پولیس نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے. پہلے اگر آپ کسی کو منع کرتے تھے کہ ڈاگی کو مت مارے, وہ کہتے تھے آپ کون ہوتے ہیں مجھ سے پوچھنے والے. یہ سوال اب ختم ہو چکا ہے کیونکہ ہم ہیں یہاں پر آئی جی صاحب کی انسٹرکشنز پہ پوچھنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور ریہیبلیٹیشن سینٹرز جو ہیں وہ ہمارے پاس اس وقت 6 ہمارے پینل پہ موجود ہیں. این جی اوز ہیں ہمارے پاس. سب سے فرسٹ پرائرٹی پہ جو ہماری چل رہی ہے وہ جے ایف کے زلفشان ہوشیگا. ٹھیک ہے. وہاں پر وہ فری ہیبلیٹیشن سینٹر کے طور پر اس کو چلا رہی ہیں اور ہمارے سارے اینیمل ہی ادھر جا رہے ہیں. یہاں پہ ہم فری فرسٹ ایڈ دیتے ہیں. ہمارے پاس ویٹ موجود ہے جو کہ سب سے مزیدار بات ہے کہ والنٹیئرلی ورک کر رہے ہیں. اور میں حیران ہوں کہ لوگوں کے دل میں اس چیز کا بہت زیادہ درد ہے, جس سے مجھے خوشی بھی بہت ہوتی ہے. اور جب میں ایک جانور کو ریسکیو کر کے لاتی ہوں اور اس کی جان بچتی ہے تو مجھے واقعی احساس ہوتا ہے جیسے میں خود بھی ایک ڈاکٹر ہوں. ایگزیکٹلی. آپ کوئی بھی نیکی کریں تو پھر آپ کو بڑا ایک گڈ فیلنگ آتی ہے, چاہے آپ کی جاب کا حصہ ہے لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے نا وہ آپ کو سیٹسفیکشن دیتی ہیں کہ آپ کچھ اچھا کام بھی کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. اچھا, ہمیں یہ بتائیے, جاب فیلڈ میں نکلنا, گھر سے باہر نکلنا کتنا آسان ہے؟ ہمارے اس دور میں رہتے ہوئے بھی کتنے مسائل ہیں, کیا کیا ایشوز ہیں جو روٹین میں فیس کرنے پڑتے ہیں ہم خواتین کو؟ جی بالکل, فیلڈ میں نکلنا یا اپنی سوسائٹی میں اس طرح سے موو کرنا آسان تو نہیں ہے. کافی سارے مسائل ہیں. آپ کو اپنا گھر مینیج کرنا پڑتا ہے لیکن آپ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کو آن ٹائم ڈیوٹی پہ پہنچنا ہے. ٹھیک ہے, آپ اپنا گھر ٹائم پہ جانا چاہتے ہیں لیکن آپ پہنچ سکتے نہیں سکتے کیونکہ ڈیوٹی فرسٹ. تو یہ چیزیں فیس تو کرنی پڑتی ہیں سوسائٹی میں, کافی پرابلمس ہوتی ہیں. لیکن پھر جب ایٹ دی اینڈ آپ یونیفارم پہن لیتے ہیں اور یونیفارم ممبر آپ جب آپ کہلاتے ہیں تو پھر یہ ساری چیزیں آپ کو جو ہے وہ پیچھے رکھنی پڑتی ہیں اور اپنی ڈیوٹی فرسٹ کرنی پڑتی ہے. آغاز کیسے ہوا تھا؟ آسان تھا, سپورٹیو تھا, یا پھر کہیں نہ کہیں سے کوئی جیسے ہم نیگیٹو کامنٹس, نیگیٹو بیہیویئر کا سامنا ہمیں کرنا پڑتا ہے, ایسا تھا؟
नहीं, आगाज़ तो बहुत अच्छा था क्योंकि मेरे पेरेंट्स जो थे वो बड़ा इस चीज़ को, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया कि तुम्हें जो है वो जाना चाहिए और तुम्हें ज्वाइन करना चाहिए। पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू हम लोग 2011 में अपॉइंट हुए हैं, तो बड़ा अच्छा आगाज़ था। और आहिस्ता आहिस्ता आप देखें 12-13 साल लगभग होने वाले हैं, तो पता नहीं चला 12 साल कैसे गुजर गए हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता, तब आपको पता है बंदा न्यूली यूनिवर्सिटी से निकल के आया होता है, ज़्यादा एनर्जी कुछ और होती है, आप पे उस टाइप की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती जो अब आके हैं। तब हमारा शौक था, अब हमारी साथ ज़रूरत भी है शौक के साथ। जिस तरह के हालात हैं, हम इस चीज़ को जो है वो स्किप नहीं कर सकते। अपनी फैमिलीज़ के लिए, अपने बच्चों के लिए, क्वालिटी ऑफ लाइफ स्पेंड करने के लिए जो है वो ये चीज़ें बड़ी जो है वो ज़रूरी है। हमारी सोसाइटी में ख़वातीन के लिए हो सकता है जो अभी तक आपको लगता है कि मिसिंग है, ये होना चाहिए हमारे लिए? अभी तो इतने सारे जो हैं वो लॉज जो हैं वो लेडीज़ को रिलेटेड बन गए हुए हैं, कानून तो बन जाते हैं, अमल दरामद नहीं होता, क्वेश्चन मार्क वहाँ पे लगता है। नहीं, उस चीज़ में भी काफ़ी जो है वो बेहतरी आ रही है। काफ़ी आईजी पंजाब जो हैं वो आपको पता है काफ़ी एक्टिव है इस मामले में। और उसके बाद जब आप यूनिफॉर्म जो है ना, हम एक शेल्टर प्रोवाइड करता है, ठीक है, क्योंकि यूनिफॉर्म पर्सन के साथ वो उस तरह से लोग ट्रीट नहीं करते जिस तरह से एक जो है वो दूसरी लेडी मतलब सिविलियन के साथ करते हैं। बातें तो होती हैं लेकिन वो उनके मुकाबले में हमारे साथ इस तरह से नहीं होती, कम होती हैं, बल्कि बहुत हद तक कम होती हैं। मेरे साथ कभी ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं हुआ कि मैं फील करूँ यार मैं तो सिक्योर ही नहीं हूँ बाहर निकल के यूनिफॉर्म में। यूनिफॉर्म आपको सिक्योर करता है, आपको शेल्टर देता है। अच्छा, आप बाइक राइडिंग सिखाती हैं ख़वातीन को, स्कूटी गाड़ी ट्रेनिंग सेंटर पे आप होती हैं, क्या उसके टाइमिंग्स हैं, कितने एक दिन में उसके सेशंस हैं, ये भी इंफॉर्मेशन दें हमें। जी, हमारा जो ऑफिस टाइमिंग है वो मॉर्निंग 8 to 8 है। उसमें हमारे 4 सेशंस होते हैं। 8 to 11 एक क्लास होती है, 11 to 2 सेकंड, 2 to 5 एंड 5 to 8। इस तरह से हमारी जो है वो 4 सेशन एक दिन में होते हैं। वो है भी फीमेल्स के लिए और वहाँ पे जो इंस्ट्रक्टर्स हैं वो भी फीमेल ही हैं। ये प्योरली जो है ना वुमेन टू वुमेन सर्विस है हमारी। अच्छा, कितने दिन में जो फीमेल हैं वो ड्राइविंग सीख सकती हैं या फिर वो स्कूटी या बाइक राइडिंग सीख सकती हैं, ओके हो सकती हैं? ओके, हमारा तो 21 डेज का जो है वो सारा कोर्स है और उसमें हमारी पूरी कोशिश है कि हम जो है वो एक बेहतरीन ड्राइवर बना के अपनी फीमेल्स को बाहर रोड पे भेजें, ताकि जब वो रोड पे जाएं तो कोई बंदा पीछे से वो बातें ना कर सके कि ये अगर गाड़ी स्लो है और ये जल्दी यू टर्न नहीं ले रही तो उसमें लाजमी। ओह माय गॉड। अच्छा, ये वाला जो रवैया है ना ये नहीं बदलेगा। रोड पे मेरा ख्याल बहुत कम परसेंटेज है जो कि हम लोग फीमेल ड्राइवर्स की देखते हैं, और जो मेल ड्राइवर्स हैं, मुझे ये शिकवा है सबसे, भाई मुझे शिकवा है ये जो मेल ड्राइवर्स हैं वो कुछ भी करेंगे ना, कोई भी गलती करेंगे, कुछ भी कर देंगे, वो एक्सेप्टेड है। लेकिन जहाँ पर कुछ गलती कर दी ना किसी फीमेल ने, वो जी बस बीबी गड्डी चला रही है, सबसे पहले ये वाला स्लो चला रही है तो उसमें फीमेल है, आप यूटर्न नहीं जल्दी ले रहे, हालांकि वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग गाड़ी चला रही होती है। जबकि आप देखें मेल हजरात जो है वो कहीं से भी कट लगा के चले जाते हैं, कहीं से भी सिग्नल जंप कर लेते हैं, वो कहते हैं डर के चला रही है तो फीमेल है। लेकिन ये नहीं वो सोचते कि वो सिक्योर होकर चला रही है, अपनी जान भी बचा रही है, अगले बंदे को भी सेव कर रही है। हाँ, नहीं डरती नहीं है भाई खवातीन, लेकिन मैं एक तो शिकवा भी कर रही थी और दूसरा ये भी है कि भाई थोड़ी सी स्पेस दे दें, कोई बात नहीं। अगर कोई खातून गलती कर रही है ना तो उसे कहें कोई बात नहीं भाई, बहुत कम परसेंटेज है, ये माइनॉरिटीज है रोड पर, तो इसलिए जो माइनॉरिटीज हैं उनके थोड़े से हकूक उनको दे भी देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, इसमें मैं आपको वैसे एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि जितने भी लास्ट ईयर्स में फैटल एक्सीडेंट्स हुए उसमें कोई एक भी फीमेल शामिल नहीं थी। पॉइंट मेरे जहन में आया था, जितने भी एक्सीडेंट्स हुए वो मेल पर्सन की तरफ से हुए, और ये इस वजह से हुए क्योंकि उन्होंने केयरलेसली ड्राइव किया था एज कम्पेयर टू फीमेल्स। ठीक, आपको कभी इस तरह का देखने को मिला है? ये तो मेरा ख्याल सबने कहीं ना कहीं सुना होगा या देखा होगा, खातून गाड़ी चला रही है इसलिए ये भी ट्रैफिक में गड़बड़ हो गई है। अक्सर हम खुद भी कह देते हैं, कभी कभी हम भी कह देते हैं। आपसे ये उम्मीद नहीं है अरूसा मुझे, लेकिन हम उन्हें फिर ब्रीफ भी तो करते हैं ना साथ। अच्छा, ये हो सकता है नए ड्राइवर्स जो रोड पर निकलते हैं तो उनको थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि स्पेस मिलनी चाहिए, दे देनी चाहिए। ऑफ कोर्स ऐसे होना चाहिए, खासतौर पे जब हम लर्नर लाइसेंस लेते हैं तो लर्नर के लिए जो आपके लिए कंडीशन होती है वो ये होती है कि आपने अपनी गाड़ी पे एल लिखा हो, और आपके साथ एक परमानेंट लाइसेंस हो। नहीं जाना आपने, लेकिन हम लोग तो एल लिखवा के समझते हैं, अब तो हम बड़ी जिम्मा हो गए कहीं भी घूमने। एल लिखने का ये मतलब नहीं कि आप ड्राइव करना शुरू हो गए इंडिपेंडेंटली, आपके साथ एक ऐसा जो
परमानेंट लाइसेंस होल्डर पर्सन है उसको मौजूद होना चाहिए ऑल द टाइम व्हेन यू आर मूविंग ऑन द मेन रोड। और उस लर्निंग पीरियड में आप जो है वो मेन रोड पे गाड़ी लेके नहीं आ सकते। वो रूल्स के मुताबिक यही है कि एक खाली मैदान हो और उसके साथ भी आपके साथ एक लाइसेंस होल्डर बैठा हुआ हो और उसके जो है अंडर है आप जो है वो अपनी प्रैक्टिस। लेकिन हम क्या करते हैं, हम लर्नर लिखवा के बड़ी जिम्मा हो जाते हैं और फिर हम मोटरवे पे भी नजर आ रहे होते हैं, हाईवे पे भी नजर आ रहे होते हैं। तहफ़्फ़ुज़ सेंटर 24 घंटे काम कर रहा है या फिर किस वक्त लोग आएंगे तो उनको मदद मिलेगी? एक तो तहफ़्फ़ुज़ सेंटर जो है वो 24 घंटे काम कर रहा है और लाहौर के अंदर ये एक नहीं है। लाहौर के अंदर हमने 3 तहफ़्फ़ुज़ मराकज़ जो है इस वक्त तक बना दिए हैं। पहला लिबर्टी में है जहाँ जो समझ लें कि एक बेस लाइन थी, इंट्रोडक्टरी सेंटर था। उसके बाद दाता दरबार जो कि एक हॉट स्पॉट है रिगार्डिंग ड्रग अब्यूज़र्स। अभी आपने ड्रग अब्यूज़र्स की बात की कि वो कहाँ जाते हैं, तो वो तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ ले आए जाते हैं और तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ फिर उनको रीहैब सेंटर्स में पहुंचाता है। ठीक है। और रीहैब सेंटर के दौरान जो उनकी रिहेबिलिटेशन के दौरान उसमें डिटॉक्सिफिकेशन और रिहेबिलिटेशन ये दोनों प्रोसेस होते हैं। उसके लिए फिर हम जैसे मैंने बताया कि फॉलो अप होता है 3 days 7 days एंड 1 month, तो उनका फॉलोअप लिया जाता है। फिर उसके बाद उनके काउंसलिंग सेशंस होते हैं। तीसरा जो तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ है वो इस वक्त हमने लारी अड्डा में स्टार्ट किया है, वो रिसेंटली जो है ना इंट्रोड्यूस हुआ है। उसी के साथ साथ हमने तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के अंदर ही मिसाक मरकज़ कायम किया है। अब मिसाक मरकज़ जो है वो एक सर्टेन इंसिडेंट इन द पास्ट हुआ था, उस इंसिडेंट के जो है ना वो रिएक्शन के तौर पे ज़रूरत महसूस हुई कि ऐसा भी एक सेंटर होना। मिसाक सेंटर की क्या खासियत है? मिसाक सेंटर बेसिकली उसका जो रोल प्ले है वो जस्ट लाइक तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ है। ठीक है। लेकिन उसमें जो स्पेशलिटी है वो ये कि जो रिलीजियस माइनॉरिटी से पर्सन बिलोंग करते हैं उनका एक अलग से आपने सेक्शन बना दिया है। ठीक है। ये जो थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट होते हैं रिलीजन को लेके और उसमें फिर बहुत सारे जनावाला इंसिडेंट्स से रिलेटेड बहुत सारे इंसिडेंट्स हो जाते थे। इन इश्यूज को बेसिकली हैपनिंग से रोकने के लिए इसका जो प्रीकॉशन समझ लें उसके लिए मिसाक सेंटर कायम किया और अभी मिसाक सेंटर ने 2 ऐसे केसेस को हैपनिंग से रोका है। फाइन की रकम बढ़ रही है, बढ़ाई हमने वो जो लाइसेंस नहीं है तो 2000 हो गया, फिर 1 वे की खिलाफवर्जी पर 2000 रुपये हो गया हाई कोर्ट के ऑर्डर्स पर। बिहेवियर तब्दील हो रहे हैं, फाइन ज़्यादा बढ़ जाने चाहिए, क्या कह रही हैं आप? देखिए फाइन करना मकसद नहीं है, मकसद है इम्प्लीमेंट करवाना। ठीक है। तो अगर लगता है हमें हमारी अथॉरिटीज़ को कि फ़ाइन करने से लोग रुक जाएंगे तो उससे थोड़ा बहुत तो चेंज आता है। जाहिर है एक पर्सन जो है अगर उसका 2000 रुपये की डेली इनकम है और वो फ़ाइन पे कर देगा तो वो फिर उस चीज़ से अवॉइड करने की कोशिश लेना चाहिए ना, जिसने लाइसेंस नहीं बनवाया या 1 वे की खिलाफवर्जी कर रहा है या फिर कानून भी हम धड़ल्ले से तोड़ते हैं और फिर मिन्नतें करते हैं। उसके बाद हम कहते हैं जी हम गरीब हैं हमें माफ़ कर दिया जाए। तो गुर्बत ये नहीं कहती कि आप वायलेशन करें। तो किसी भी सूरत में जो है ना वो लॉ को वायलेट करना जो है वो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। उसको अवॉइड ही करना चाहिए। चाहे आपको जो है ना वो फाइन ना भी किया जा रहा हो तब भी आपको इतना रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि आप विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शंस विदाउट एनी अपोजिशन आप जो है वो लॉ को वायलेट ना करें। अच्छा मुझे ये बताइए कि एक्सीडेंट्स के सबसे बड़ी रीज़न क्या है? जैसे रूसा ने बताया 1 वे वायलेशन, दिस इज़ द मोस्ट कॉमन रीज़न ऑफ एक्सीडेंट कि उसमें सबसे ज़्यादा चांस होता है आप एक्सीडेंट में आपको कोलाइड करने का। फिर उसके अलावा जो आप रॉन्ग यू टर्न आजकल जो है ना बहुत ज़्यादा एक प्रैक्टिस आ रही है। हमारी जो मॉडल रोड्स हैं वहाँ पे उनको सिग्नल फ्री रोड्स बनाया गया बिल्कुल ऐसा ही है और वहाँ पे रॉन्ग यू टर्न ले रहे होते हैं। माय गॉड मैं देख रही हूँ मतलब उसमें किस कदर जो है ना वो फैटल एक्सीडेंट हो सकता है। दैट इज वेरी मच रिस्की और हमें अपनी जान की परवाह नहीं होती। यार ना करो अपनी जान की परवाह, दूसरों की कर लें। अच्छा लोग खुद को बचाने के चक्कर में या फिर सिर्फ 1 किलोमीटर ही मेरा ख्याल आगे से यू टर्न होगा या शायद आधे किलोमीटर पे इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके बावजूद हम लोग जो आने वाला रास्ता है हम वहाँ से वापस यू टर्न ले रहे होते हैं। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। और मैं इसमें एक चीज़ ये ऐड करना चाहूँगी कि काफ़ी सोशल मीडिया पे और सम टाइम जो है वो चैनल्स पे भी ये चीज़ चलाई जाती है कि ट्रैफिक वार्डन्स ने अपनी जो चलानिंग रेशियो ज़्यादा कर दी है, इनको इसमें से ये मिलता है। बहुत नाराज़ हैं लोग आपसे, बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं कि इन्होंने फाइन ज़्यादा कर दिए। एग्जैक्टली आप सही कह रही हैं। लेकिन लोग उसको पॉजिटिवली नहीं लेते। अगर हम हमारे 24 जो हमने रूल्स रखे हुए हैं चलान के अकॉर्डिंग, उसमें अगर आप चेक करें सीट बेल्ट है, सीट बेल्ट अगर आप पहनेंगे तो उसमें आपकी अगर इन केस ऑफ एक्सीडेंट सीट बेल्ट आपको मरने से बचाती है।
इन सिंपल लैंग्वेज, ठीक है, उस पे हम चलान करते हैं। अगर आप पहन लेंगे तो आपका ही फ़ायदा है, हमारा तो कोई उसमें नहीं है। उसके बाद हेलमेट है, लोग हेलमेट नहीं पहनते, हेलमेट भी हमने 2000 का फाइन कर दिया है। अगर हेलमेट की आप वीडियोस देखें कि हेलमेट किस तरह से जो है वो बचाता है आपको हेड इंजरी से, और हेड इंजरी आपको पता है सबसे ज़्यादा जो है वो डेंजरस होती है आपकी, नियर टू डेथ है बिल्कुल। इस तरह से सारे जो हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो उनकी अपनी सेफ्टी के लिए हैं, लेकिन वो हमें ब्लेम करते हैं कि हम अपना रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए चलान कर रहे हैं। हम जो हैं वो हमें को टारगेट मिला हुआ है, जो कि बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता, ये उनकी सेफ्टी के लिए है और उनको चाहिए वो अभी करें। अच्छा सबा, हमें आबशार सेंटर के बारे में भी बताइए कि एक तो सेशंस आप बता रही हैं, कितनी इस वक्त ख़वातीन फीमेल कितना इंटरेस्ट दिखा रही हैं, आपके पास कितने लोग सीखने के लिए आ रहे हैं? जी, जैसे कि मैंने बताया कि फीमेल्स तो काफ़ी खुश हैं कि हमारा इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है। हाँ। एक जैसे कि उसमें वो आबशार नाम है, तो आबशार हमने लोकेशन कहाँ पर है इसकी? लोकेशन की जेल रोड बिल्कुल किनियर कॉलेज के ऑपोजिट जो है वो वाक़ है। ठीक है, इजी टू एक्सेस है, यानी इजी टू एक्सेस है, बिल्कुल मेन रोड के ऊपर। मेरे तो ऑफिस के करीब है, मैं तो आती जाती जो है वो मैं भी एक सेशन लेना चाहूँगी। एक्चुअली ड्राइव तो मैं कर लेती हूँ, लेकिन मैं स्कूटी सीखूंगी। जी बिल्कुल, ज़रूर, मैं खुद आपको सिखाऊंगी। और अभी 30+ हमारे पास फीमेल्स हैं, और फीमेल्स जो हैं, जो जब उनसे हमने उनका एडमिशन किया है तो मुझे खुशी हुई है ये जान के कि फीमेल्स ने इंटरेस्ट लिया। कुछ डिवोर्सी हैं, कुछ जो हैं वो सिंगल। बड़ा गुड बिहेवियर है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। अब रोड पे तादाद बढ़ रही है हमारी फीमेल की, जो स्पेशली बाइक चला रही हैं और स्कूटीज चला रही हैं। फीस कितनी है? फीस इसकी जो है वो हमने मुनासिब ही रखी है, 21 डेज़ की, राउंड अबाउट 10K के हमने रखी हुई है। हाँ, और उसके बाद उनका वहीं पे उसका ये एक ख़ास बात ये भी है कि उनका वहीं पे हमने टेस्ट करके कंडक्ट उनको लाइसेंस भी देना है। ओह, ये बहुत अच्छा है कि आपको वहीं पे आप अपना टेस्ट देंगे, वहीं पे आपकी सारी डॉक्यूमेंटेशन होगी और वहीं पर आपको लाइसेंस भी मिल जाएगा जब आप सीख जाएंगी। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन, एक ब्रेक पे जाते हैं, वापस आते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे इंसानी रवैयों के हवाले से। तो आजकल गुस्से और बेजा उलझन का शिकार सिर्फ हमारे यंगस्टर नहीं, बल्कि बुजुर्ग ही नहीं, बल्कि आजकल के बच्चे भी ज़रा सी बात पर इतना ज़्यादा एग्रेशन दिखाते हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो गुस्से का शिकार हो जाता है। फ़र्क इतना है कि कोई बच्चा गुस्से और चिड़चिड़ेपन की तरफ तवज्जो नहीं देता, और यही तवज्जो ना देना खराबी की जड़ बन जाता है। ये आदत बच्चों की ज़िंदगी पर गहरा असर भी छोड़ती हैं। बच्चों में गुस्से की अहम वजह उनके पेरेंट्स का किरदार भी हो सकता है, घर के माहौल की बात भी हो सकती है। और जैसे जैसे वो बच्चे फिर बड़े होते हैं, उनकी शख्सियत में कुछ ऐसे ही खला रह जाते हैं, कुछ ऐसे जो हैं वो मामलात कहीं ना कहीं रह जाते हैं, जिसकी वजह से वो फिर अपनी सारी ज़िंदगी उन्हीं उलझनों में, उन्हीं जज्बाती उतार चढ़ाव में, उन्हीं टेंशनों में गुजार देते हैं और उस तरह से ज़िंदगी में परफॉर्म नहीं कर पाते जैसा कि करना चाहिए। ह्यूमन बिहेवियर क्या होना चाहिए, डिप्रेशन, एंजाइटी, गुस्सा, बच्चों की तरबियत, इतने मामलात हैं जिन पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जी प्रोफेसर डॉक्टर आमना हैं, आमना मौज़न साहिबा हैं, जो कि लाहौर कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी की साइकोलॉजी डिपार्टमेंट की हेड हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहिबा, गुस्सा, चिड़चिड़ापन, मेरा ख्याल शायद ढूंढने से कुछ लोग मिलते हैं जो कि कुछ स्टेबल हैं जिनके रवैये, वरना तो अफरा तफरी मची हुई है रवैयों में। क्या वजह? बिल्कुल, सबसे पहले तो जो आपने जैसे पॉइंट आउट किया कि ढूंढने से कोई मिलता है, तो मेंटल हेल्थ तो एक कॉन्टीन्यूम है जिसमें हम लोग देखते हैं कि गुड मेंटल हेल्थ से लेकर एक्सट्रीमली पुअर मेंटल हेल्थ तक हमें हर तरह के लोग नज़र आते हैं। अनफॉर्चुनेट बात यह है सिद्रा कि विद द पैसेज ऑफ टाइम जो कॉन्टीन्यूम का नेगेटिव साइड है, जहाँ पर हम पुअर मेंटल हेल्थ को देख रहे हैं, उसका ग्राफ जो है वो हमें हाई होता हुआ नज़र आ रहा है और गुड मेंटल हेल्थ या पॉजिटिव वेलबींग जो है वो हमें नीचे जाती हुई नज़र आ रही है। अब आप ओवरऑल दुनिया को तो छोड़ें, वो तो 224 मिलियन पर अब मेंटल हेल्थ के आदादोशुमार पहुंच चुके हैं। सिर्फ अगर हम पाकिस्तान की बात करें, जो कि दुनिया के अंदर एक छोटा सा मुल्क है, 24 मिलियन लोग साइकेट्रिक असिस्टेंस जो है उनको चाहिए। मतलब दिस इज़ अ ह्यूज नंबर, लेकिन इन टोटल तकरीबन 50 मिलियन के करीब लोग जो हैं वो मुख्तलिफ तरह के ज़हनी मसाइल का इस वक्त शिकार हैं। एक्सक्लूसिवली जैसे हम बच्चों की बात करते हैं या रवैयों की बात करते हैं, तो ये देखना और ये जानना बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम इस वक्त यहाँ पर खड़े क्यों हैं, हमारी मेंटल हेल्थ क्यों पुअर होती जा रही है।
تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ مینٹل ہیلتھ جو ہے بیسیکلی اس میں کچھ فیکٹرز ایسے ہیں جو ہمارے رسک فیکٹرز ہیں، جو ہماری ذہنی صحت کو ٹائم کے ساتھ ساتھ خراب کرتے ہیں، کچھ ہمارے پروٹیکٹیو فیکٹرز ہیں جو ہماری مینٹل ہیلتھ کو بچاتے ہیں یا بہتر کرتے ہیں. سو آئی تھنک کہ ہم سب ایک دم اگر کہیں کہ ہم سب کو سائیکیٹرک اسسٹنس دے دیں گے، اتنے ہسپتال بنا لیں گے یا لوگوں کو ہم فوراً ٹریٹمنٹ شروع کر دیں گے تو تھوڑا چیلنجنگ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ آپ سائیکیٹرسٹ ہیلپ کی تو بات کر رہی ہیں، لیکن ہمارے ہاں تو اگر کوئی بات بھی کرتا ہے، ابھی تک ہم کہہ رہے ہیں جی ہم ترقی کر رہے ہیں، دور جدید میں ہے، اگر ہم بات بھی کرتے ہیں کہ ہمیں کسی نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، یا فوراً سے پہلے وہ پاگل کا جو لیبل لگ جاتا ہے نا کہ فلانے کی بچی اور بچہ تو جی پاگل ہو گیا، وہ اس کو تو ڈاکٹروں کو چیک کرایا جا رہا ہے. جی ہم جتنی بھی کوشش کر لیں ہم ابھی تک اس اسٹگمٹائزیشن تے اس ٹیبو سے ہم پیچھا نہیں چھڑا سکے. سو ابھی ریسنٹلی میں نے جتنا بھی مینٹل ہیلتھ پریونشن پر کام کیا ہے اکراس دا گلوب، میرا کافی پچھلا سال رہا میں انگیجنگ رہی، اور میں یو کے میں بھی اسٹوڈنٹس کے مینٹل ہیلتھ کے ماڈل پر کام کرتی رہی ہوں پچھلا سال. تو اس میں ہم نے یہ چیز دیکھی کہ ہم پریونشن کے اوپر کام کریں، ہم لوگوں کو بچائیں کہ وہ مینٹل ہیلتھ کی طرف جو ہے وہ کرائسس میں جائیں ہی نہ، ٹھیک ہے، ڈس آرڈرڈ سچویشن میں جائیں نہ. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے جو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں بار بار ایڈوکیٹ کرنی چاہیے کہ آج کل ہر بندہ جو ہے وہ ایک کانفلکٹ ریزولوشن جو ہے اس کو نہیں اڈاپٹ کر پاتا، اور وہ کانفلکٹ کی سٹیٹ میں رہتا ہے. وہ کانفلکٹ فیملیز میں بھی ہے، وہ ہمیں پیئر میں بھی نظر آتا ہے، سوسائٹی میں نظر آتا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. مطلب یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ہمیں ایک طرح سے کہیں نہ کہیں ہٹ کر رہی ہوتی ہیں. یہ والا جو بیہیویئر ہے اس کے کہیں نہ کہیں ریزن نیگیٹو تھاٹس ہیں، ہمارا نیگیٹو ہونا بھی ہے. نیگیٹو تھاٹس دیکھیں سٹیم کہاں سے ہوتی ہیں. سب سے پہلے یہ کہ آپ کا کوگنیٹو فنکشن ہے کیسا، آپ چیزوں کو پروسیس کیسا کریں. اب دیکھیں ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ اور طرح ریاکٹ کرتی ہیں، میں اور طرح ریاکٹ کرتی ہوں، ہمارے انڈیویجول ڈفرینسز ہیں. اب اگر آپ اپنے مائنڈ کو تھوڑا سا یہ دیکھیں کہ آپ نے کیسے بیلنس رکھنا ہے، یا آپ نے برین کو ہیلتھ میں کیسے رکھنا ہے. اس کے کچھ فزیکل پیرامیٹرز ہیں، کچھ سائیکولوجیکل ہیں. میں آپ کو کوئکلی اگر دونوں بتا دوں. جی بالکل بتائیں. فزیکل میں مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جو برین ہیلدی ڈائٹس ہیں وہ ہمیں انکلکیٹ کرنی چاہیے اپنے بچوں میں، اپنے ایلڈرز میں اور سوسائٹی میں، تاکہ ہم اپنے برین کو ہیلدی رکھ سکیں. وہ کیا ہیں؟ وائٹامن سی ہے، لیفی گرین ہماری ویجیٹیبلز ہیں جو ہمارے بچے تو بالکل نہیں کھاتے، وہ تو صرف برگر شاورماز پیزاز ہی کھاتے ہیں. وہ بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم جیسے بیٹ روٹ ہے اس کا استعمال کریں، نٹس کا استعمال کریں، جیسے والنٹس ہو گئے، پی نٹس ہو گئے، جو بھی آپ افورڈ کر سکتے ہیں وہ والے نٹس آپ استعمال کریں. تو یہ کچھ نا موٹی موٹی سی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں فائدہ دیتی ہیں اور ہماری روٹین میں انکارپوریٹ ہو سکتی ہیں. جیسے اورنج ہے، لائم ہے، یہ چیزیں. اور آج کل تو سردیوں میں آپ کو پتہ ہے لیمو اور یہ موسمی وغیرہ سب کچھ ہے. تو ہم یہ نہیں کہ اٹس ناٹ اباؤٹ دیٹ آؤٹ آف ریچ چیز ہے نا، سستے کنو موسمیاں مل رہی ہیں، آپ جوس نکال کے پی لیں، ویسے کھا لیں. تو ایونچولی دے آر گوئنگ ٹو گیو سم پازیٹیو انرجی ٹو یور برین کہ آپ اچھا سوچ سکیں، آپ کی برین کی ہیلتھ مینٹین رہے. دوسری چیز یہ کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں لوگ مائنڈفل نہیں ہیں. آپ گاڑی چلا رہے ہیں، آپ موبائل استعمال کریں، آپ کسی سے دو لوگ بات کریں تو بھی آپ کے ہاتھ پہ فون ہے، آپ اپنی کسی اور کام میں انگیج ہیں. تو اس وقت پوری دنیا میں جو 3 سب سے ٹاپ ریسرچز ہو رہی ہیں، ایک اے آئی پہ ہو رہی ہے، ایک مینٹل ہیلتھ پہ ہو رہی ہے، ایک مائنڈ فلنس پہ ہو رہی ہے. تو مائنڈ فلنس یہ ہے کہ ہم اپنے پریزنٹ مومنٹ میں لیو کریں. اب میں اگر آپ سے بات کر رہی ہوں یا میں اپنے آڈینس کے ساتھ کوئی چیز اپنا نالج شیئر کر رہی ہوں تو میرا 100% فوکس یہ ہونا چاہیے، میرے برین کا 10% پیچھے کچھ اور نہ سوچ رہا ہو. اور ڈاکٹر صاحبہ ہم 10% کیا، میرا خیال کوئی ہم تو 50-60% الجھے ہوئے ہوتے ہیں. ہم تو نماز میں بھی اور باتیں سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم سپورٹس کرتے وقت بھی اور باتیں سوچ رہے. تو جو لیگ بیہائنڈ ہمارا چل رہا ہوتا ہے نا، وہ ہماری پرفارمنس کو افیکٹ کرتا ہے، ہماری اچیومنٹ کو افیکٹ کرتا ہے، اور ان جنرل وہ ہمارے مائنڈ کی ورکنگ کو سلو کر دیتا ہے، اور ہم اپنی وہ چیز اچیو نہیں کر پاتے جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. پھر غصہ، چڑچڑاپن اور یہ رویے ہمیں دیکھنے کو اب آ گئے ہیں، غصہ بھی آ گیا ہے، چڑچڑاپن بھی ہو گیا ہے، پرابلمس بھی ہو گئی ہیں. اب ان کو مینج کرنا ایک بہت بڑا پرابلم ہے. ہمیں بس ہوتا ہے کہ ہم فوراً سے پہلے جو ہے وہ کچھ بھی ہوتا ہے تو ریاکٹ کریں، سوچتے نہیں ہیں، ریاکشن دیتے ہیں، چیزیں مزید بگڑ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں. میں آج یہاں پر سی بی ٹی کی بات نہیں کروں گی، آر ای بی ٹی کی، تھیراپی کی بات نہیں کروں گی. دیکھیں ہمارے عام لوگوں کی ایکسیس تک وہ تھیراپیز نہیں، وہ جو خود کر سکیں ڈھونڈنے کے لیے نکلتے ہیں، تھیراپسٹ نہیں ملتا، اور جو ملتا ہے وہ اتنا زیادہ چارج کرتا ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ اس کے پاس اسکل ہے، اس نے تو اپنا پروفیشن یوز کرنا ہے اپنی ارننگ کے لیے. ہم نے کرنا کیا ہے جو کہ ہمارے
میسز کو کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں جب بھی کوئی ہماری لائف میں اسٹرگل آ رہی ہے, پرابلم آ رہی ہے, میں نے جیسے بات شروع کی کہ ہمارے پروٹیکٹیو فیکٹرز کیا ہیں, ہماری فیملی کی کمیونیکیشن پازیٹیو نہیں ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہم سب کو, ہم سب ایک فیملی کا حصہ ہیں اپنی فیملی میں پازیٹیو کمیونیکیشن انکلکیٹ کریں اور چھوٹے لیول سے ٹالرنس پریکٹس کرنا شروع کریں کہ اگر ماں نے بات کی ہے کیسے برداشت کرنی ہے, دادی نے کی ہے کیسے برداشت کرنی ہے, چھوٹے لیول سے ہمیں پہلے جواب نہیں دینا, فوراً جواب نہیں دینا, اس کو پروسیس کریں. آپ دیکھیں کہ بعض اوقات ریسرچ کہتی ہے کہ آپ جو بات سنتے ہیں 3 سیکنڈ تک تو مائنڈ نے پروسیس نہیں کیا ہوتا, ہم نے انہیلتھی بیہیویئر لرن اتنے کر لیے کہ ہم ریئیکشن پہلے ہی دے دیتے ہیں, کیونکہ میں نے سدرا کی بات کا ریئیکشن دیا, مجھے سدرا اچھی نہیں لگ رہی, ٹھیک ہے, میں نے دادو کی بات کا ریئیکشن دیا, مجھے دادو پسند نہیں ہے, میں نے فادر کی بات کا ریئیکشن دے دیا, فادر مجھے پسند نہیں ہے. تو ہماری جو لائکس اینڈ ڈس لائکس ہیں نا, وہ ہماری کلاس روم سے لے کے آفسز تک ہر لیول پہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ایک نیگیٹو پرسنالٹی ہے, اس کی طرف سے آنے والی بات ایکسیپٹ نہیں کرنی. تو ایکسیپٹنس چاہے وہ اچھی بات آ رہی ہے پھر بھی ہم نے جی وہ پہلے سنیں, اس کو پروسیس کریں اور پھر ریاکٹ کریں. تو وہ اگر آپ 2 سے 3 منٹ کا ٹائم لیتے ہیں ریاکشن میں تو آدھے مسئلے تو وہیں پہ سالو ہو جاتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ ایکٹیو لسننگ کی بہت ضرورت ہے. ہم سب صرف بولتے ہیں, ہم سنتے نہیں ہیں. تو ہمارے ارد گرد جتنے بھی لوگ کسی بھی پرابلم میں کسی بھی کرائسس میں ہیں, دے نیڈ این ایئر جن کے ساتھ وہ اپنے دل کی بات کر سکیں. ریسرچ یہ بتا رہی ہے 50% مسائل صرف بات کو کہہ دینے سے حل ہو جاتے ہیں. کمیونیکیشن گیپ ہے. اور ہمارے ہاں دوسرا یہ کہ جیسے اب اس جنریشنل گیپ میں ٹائم کے ساتھ چینجز آ رہی ہیں, ایٹ لیسٹ بچے بڑوں کی اور بڑے بچوں کی اکثر بات سننا ہی نہیں چاہتے. ٹائم نہیں ہے ڈاکٹر صاحبہ, سب لوگ فیملی میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو ایک ہیلدی گپ شپ اور وہ کمیونیکیشن گیپ, اور آپ ڈسکشنز کی بات کر رہی, ٹھیک ہے, فیملی ڈسکشنز کیا ہونی چاہیے. ہم لوگ موبائلز پہ لگے ہوئے ہیں, سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن پھر بھی سب لوگ سوشل میڈیا پہ لگے ہوئے ہیں. آج کل ہم پریکٹس کریں ریگریسلی, ہم فوکس گروپ ڈسکشنز کر رہے ہیں, ڈفرینٹ سیکٹر کے لوگوں کے پرابلمس سن رہے ہیں. اینڈ جینوئنلی آپ یقین کریں, کل ہم انٹرپرینیورل ویمن کے ساتھ کر رہے تھے, پرسوں ہم اسٹیم ویمن کے ساتھ کر رہے تھے, اور وہ کہنے لگیں کہ یہ آپ کی کوئی ریسرچ ہوگی, ہمارا تو کتارسس ہے, ہمارے یہ مسئلے کبھی کسی نے سنے نہیں. تو آئی تھنک یہ کہ وہ جو پرانے زمانوں میں بیٹک کا چوپال کا کانسیپٹ تھا نا, دیٹ دے نیڈ ٹو بی ری لیوڈ ان آور کلچر. ہم کولیکٹیوسٹک سوسائٹی ہیں, ہم بلیو ہی اس پہ کرتے ہیں کہ ہم بیٹھیں اور ہم بات چیت کریں. دوسری چیز یہ کہ اگر سائڈ بائی سائڈ ہم دیکھیں تو ہماری جو اپنے پرسنل اختیار میں چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ ہم اپنے سلیپ پیٹرنز کو ٹھیک کریں. سلیپ کا مینٹل ہیلتھ کے ساتھ اور ہمارے ایٹیچیوڈ کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. یہ جو 7 سے 8 گھنٹے کی مینٹین کرنا سلیپ ہے نا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے ویٹ کے لیے, ہماری ہیلتھ کے لیے, ہمارے برین کے لیے, ہماری ہر چیز کے لیے. ایک تو یہ ڈیمینش ہوتی جا رہی ہے, اور سلیپ کے پیٹرنز خراب ہو گئے, صبح میں سوتے ہیں, رات کو جاگتے ہیں, تو اس کا بھی کیمیکل ریئیکشن ہمارا ایک باڈی میں چل رہا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے مارننگ کی سلیپ سبسٹیٹیوٹ نہیں کر سکتی شام کی سلیپ. اس کا مطلب ڈاکٹر صاحبہ جو آپ کی باتوں سے مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ باڈی میں, آپ کے ذہن میں کچھ نہ کچھ ایسے ریئیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں, جیسے آپ کیمیکل ریئیکشنز کی بات کریے, کچھ نہ کچھ تبدیلی آ رہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہمارے بیہیویئر چینج ہو رہے ہیں. آپ کو میں اس بات کو اس سے سمجھانا چاہوں گی کہ آپ دیکھیں ہمارے ہاں اولڈ ایج میں ہم اکثر لوگوں کو کہتے ہیں 60-70 پہ یہ بس یہ 60 آ گئے اور یا 17 بترے ہو گئے نا, دے ہیو نتھنگ ٹو ڈو ان لائف. ایون 50 یا 40 کے بعد ہی نا ہم تھوڑا سا ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ یہ بندے کا اب ڈکلائن ہی ہے. بس مطلب ہمارے ہاں جو لائف کا سپین ہے ایکٹیو, اسے ہم نے بہت کم کنسیڈر کیا, اور اسی وجہ سے 30 سے 45 ایئرس کی ایج میں ہمیں سب سے زیادہ مینٹل ہیلتھ پرابلمس پاکستان میں اسٹیم ہوتے نظر آتے ہیں. باہر کے کنٹریز میں نے جو ہیلدی پریکٹس دیکھی وہ یہ کہ وہ اپنی ایج ہوتی ہوئی پاپولیشن ہے ان کو بھی یوٹیلائز کرتے ہیں. جاپان میں جیسے جو ڈے کیئرز ہیں, اس کی جگہ ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں, جو ورکنگ پیرنٹس ہیں, وہ ایلڈر لوگوں کے پاس چھوڑ جاتے ہیں, تو ان کی مینٹل ہیلتھ انگیج رہتی ہے ان بچوں کے ساتھ, ان کی دیکھ بھال میں. وہ لائک ڈے کیئر سینٹر کا بھی آپ کا وہ پورا ہو جاتا ہے, اور پراپر ایک, کیونکہ برین کی ہیلتھ جب 60-70 کے بعد کمپرومائز ہونے لگتی ہے, تو اس میں اگر آپ کوئی نئی اسکل سیکھنا شروع کرتے ہیں, آپ کوئی نیا کام کرنا شروع کر دیں, تو وہ آپ کی جو ہے وہ امپروو ہونے لگ جاتی ہے. پوری دنیا اس ماڈل کو یوز کری ہے. اچھا, خواتین کے ڈپریشن کے حوالے سے ایک ایگزامپل کا ذکر کرنا چاہوں گی. ابھی مور ریسنٹلی ہم نے ایک بڑا اچھا اپنا ایک ایونٹ آرگنائز کیا, اس میں میری ایک بڈنگ آرٹسٹ سے ملاقات ہوئی. شی واز اے مڈل ایج ویمن, اور وہ ہاؤس وائف تھیں, نادیہ مدثر ان کا نام تھا. انہوں نے ہمیں ایک پینٹنگ جو تھی ایز اے سوینئر گفٹ کی, جس میں بہت خوبصورت بیک گراؤنڈ پینٹ کر کے کیلی گرافی کی ہوئی تھی. میں نے کہا یہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟
तो उन्होंने कहा भी मेरी लाइफ में कोई ऐसा एक्टिविटी नहीं थी अदर देन द हाउस होल्ड वर्क, तो मैंने सोचा कि आई शुड यूटिलाइज माई ब्रेन, और मैंने जो है ये लर्न करना शुरू किया। और उसके बाद जो मुझे थोड़ी बहुत कोई लाइफ में डेस्पेयर या कुछ था, वो मतलब इतनी मुझे खुशी मिली कि पीपल आर लाइकिंग माई वर्क और मैं लोगों को प्रेजेंट कर रही हूँ। और मेरी मतलब जिंदगी में कोई ना कोई हॉबी कुछ ना कुछ रखें कि जिस पे आप अपना जो है वो टेंशन निकाल सकें। कभी भी गिव अप ना करें और अब पॉजिटिव काम जो है वो करते रहें और ग्रैटिट्यूड को प्रैक्टिस करें, सबसे बड़ी बात। हाँ, शुक्रगुजारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए और इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे नाज़रीन तक पहुँचाने के लिए। शुक्रगुजारी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल कीजिए। डॉक्टर साहब का आज का यही मशवरा। ब्रेक पे जा रहे हैं, वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। नाज़रीन, कुछ बात कर लेते हैं जी निगरान हुकूमत और इसके साथ साथ महकमा सेहत की जानिब से जो बड़े बड़े फैसले किए जा रहे हैं वो सामने आए हैं। अद्वियात को लेकर जो कल परसों से बड़ी खबर चल रही है वो ये है कि मुल्क में 50,000 से ज़ायद ऐसी अद्वियात हैं जिनकी कीमतों को डी कंट्रोल कर दिया गया है। मतलब कि किसी भी दवाओं की कीमतों को जब डी कंट्रोल करना होता है तो उसका एक पूरा प्रोसेस होता है जिसमें असेंबली और सेनेट से बिल करारदाद पेश की जाती है, उसको मंजूर किया जाता है, उसके बाद ये इम्प्लीमेंटेशन होता है। अब ये मेडिसिन को जो डी कंट्रोल कर दिया गया है 50,000 मेडिसिन, इनका मकसद क्या है, ये ऐसा क्यों किया गया है और डी कंट्रोल करने का मतलब क्या है? डी कंट्रोल मतलब ये कि उसमें गवर्नमेंट का या फिर महकमा सेहत का या जितने भी जो इदारे बनाए गए हैं जिन्होंने दवाओं की कीमतों को कंट्रोल करना होता है, उनका 50,000 इन अद्वियात से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपनी प्रोडक्ट कितने में बना रहे हैं, वो दवाएं कितने में बना रहे हैं, वो उनकी मर्ज़ी है और मार्केट तक वो किस कीमत पर पहुंचेंगे ये भी उनकी अपनी मर्ज़ी है। गवर्नमेंट का कंट्रोल इसमें नहीं होगा, कोई किसी तरह का अमल दखल नहीं होगा। दूसरी जो बड़ी खबर है वो ये है कि जो MBBS डॉक्टर्स है या फिर ये भी एक नोटिफिकेशन आया है जी निगरान हुकूमत की जानिब से जिसमें बताया गया है कि जो फूड सप्लीमेंट्स हैं डॉक्टर्स को मना कर दिया गया है कि आप किसी भी पेशेंट को फूड सप्लीमेंट्स रेकमेंड नहीं करेंगे। आप अपनी जो प्रिस्क्रिप्शन है उस पर फूड सप्लीमेंट्स नहीं लिख कर दे सकते। मिनरल्स है, सप्लीमेंट्स है, उन पे पाबंदी लगा दी गई है। डॉक्टर नहीं लिख के देंगे बल्कि जो फार्मास्यूटिकल है, जो किसी फार्मेसी पे मौजूद है फार्मास्यूटिकल, उसको ये इख्तियार है कि वो ये सप्लीमेंट्स लोगों को दे सकता है या फिर रेकमेंड कर सकता है। और साथ ही साथ इस फैसले में ये भी कहा गया है कि अगर कहीं ज़रूरत है तो फिर डॉक्टर लिख कर भी दे सकता है। मेरे लिए खैर ये थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है, लेकिन इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए और इस मामले पे मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है जी हामिद रज़ा साहब है, साबिक चेयरमैन है पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के। आपको सिर्फ प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद बिलाल हमारे साथ मौजूद है। बिलाल, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। हामिद रज़ा साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। एक तो ये जो कीमतों को डी कंट्रोल किया गया है और आपका ही एक बयान भी आया है कि इससे अद्वियात की कीमतों पर फ़र्क नहीं पड़ेगा, ऐसा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच कि आपने एक बहुत अहम मौजू पे बात करने के लिए मुझे इनवाइट किया। देखिए, पहले थोड़ा सा इस मैकेनिज्म को समझने की ज़रूरत है। ठीक है। हर मुल्क की एक नेशनल एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट होती है और ये जो WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसकी एक एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट है। ठीक। उसके तनाज़र में हर मुल्क अपनी एक नेशनल एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट बनाता है। अब इस लिस्ट में अगर हम देखें अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ को तो बांग्लादेश में तकरीबन 112 अद्वियात हैं। इंडिया को हम देखें तो 200 प्लस के करीब अद्वियात हैं। ठीक है। जबकि हमारी कंट्री में इस वक्त 498 अद्वियात ऐसी हैं जो कि नेशनल एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट के अंदर हैं। ठीक है। यानी अभी भी पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा अद्वियात की जो प्राइसेस है वो रेगुलेटेड है। अच्छा, ये जो एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट है इसका लॉजिक क्या होता है? ऐसी अद्वियात जो कि अस्पताल में इस्तेमाल होनी है, जो कि ICU में इस्तेमाल होनी है, जैसे पैरासिटामोल है, आइबुप्रोफेन है, कोई एंटीबायोटिक्स हैं, तो ये मोस्टली जो थेराप्यूटिक क्लासेस हैं उसको ये अद्वियात कवर कर लेती हैं। ठीक है। अब WHO में तो ऐसा है कि अगर एक मेडिसिन का एक जो वेरिएंट है वो कंट्रोल्ड है, बाकी डी कंट्रोल्ड है। लेकिन पाकिस्तान में ये फैसला ये किया गया है कि अगर पैरासिटामोल टैबलेट है तो इसका इंजेक्शन, इसका सिरप, इसके ड्रॉप्स
ہر ایک جو ہے وہ کنٹرولڈ کیٹیگری میں آئے گا. تو بنیادی طور پر جو ایک واسٹ رینج آف میڈیسن ہے وہ ابھی بھی انڈر کنٹرول ہے. اب ڈی کنٹرول کرنے کا لاجک کیا اس کی ضرورت پیش کیوں آئی؟ دیکھیں اوور دا ایئرز آپ دیکھیں کہ انفلیشن 40% جا رہی پاکستان کے اندر. اگر ہم 2019 اگست کی بات کریں تو 114 پہ ہمارا US ڈالر تھا, آج اب دیکھیں 300 کے قریب ہے. اب 97% جو آپ کے میٹیریلز ہیں وہ امپورٹ بیس را مٹیریل بالکل ایسا ہی ہے. یعنی آپ نے ایکٹیو انگریڈینٹ منگایا, ایکسیپینٹ منگایا, ایلومینیم فائل منگایا, ربر اسٹاپر, ایمپیول, وائل, ہر چیز کا یا تو میٹیریل آ رہا ہے یا ایز سچ وہ دوا امپورٹ ہو رہی ہے میٹیریل میں. اب کوئی بھی مینوفیکچرنگ آرگنائزیشن ہے, یہ کمپنی ہے, وہ ایک کمرشل کمپنی بھی ہے. یعنی اگر اس نے اپنے بلز پے کرنے ہیں, اس نے سیلریز پے کرنی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. تو ہو یہ رہا تھا کہ لوگ ایسی ادویات جن میں کہ مارجنز کم تھے یا نہیں تھے یا وائبل نہیں رہیں اور وہ بیسک اور پرانی ادویات تھیں تو وہ بنانی بند کر دی. ٹھیک ہے, گورنمنٹ نے بہت زیادہ وہ شارٹیج سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے, ڈیلیبریشن کی اس کے اوپر. اور جو SIFC جو ہے ہمارا ایک جو انویسٹمنٹ کونسل بنی ہے ایک نیشنل لیول کے اوپر, جس میں ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ اور پرائم منسٹر اور کیبنٹ سب شامل ہیں, لاٹ آف ڈیلیبریشنز آن دس کہ آپ کو دوا کی اویلیبلٹی چاہیے تو آپ کو یہ اسٹیپ لینا پڑے گا. اور یہ دنیا میں کہیں بھی 100% ادویات جو ہیں وہ کنٹرول نہیں ہے, پرائس کنٹرول نہیں ہے. ابھی بھی ہم دنیا میں نمبر 1 ہے with 498 molecules and with all of their variants which are under control. لیکن سر ہم سوری حامد صاحب, ہم دنیا میں نمبر 1 ہیں کہ ہم نے بے شک کنٹرول کر لی ہے لیکن ہم امپلیمنٹیشن نہیں کروا سکتے. دنیا میں اگر وہ 100 دوائیں یا 150 دواؤں کی ان کی لسٹ ہے نا, کنٹرول لسٹ ہے, تو اس پہ امپلیمنٹیشن بھی ہو رہا ہے, ہمارے ہاں نہیں ہوتا. نہیں, میں آپ کو ایک بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ بتاؤں گا کہ پاکستان کے اندر یعنی اس نوٹیفیکیشن سے پہلے 100% ادویات کنٹرول تھیں اور 1 روپیہ کوئی بھی کمپنی اپنی مرضی سے نہیں بڑھا سکتی کیونکہ اٹ واز اے کرمنل اوفینس. دوسرا اہم پارٹ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں, اس بات کا جائزہ لیں کہ اگر بنگلہ دیش میں, انڈیا میں, سری لنکا میں 60 کنٹرولڈ ہیں, باقی ڈی کنٹرولڈ ہیں. وہاں پر کیا ایسا ہونے سے قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں؟ تو انٹرسٹنگ فیکٹ از دس کہ آج اب دیکھیں بنگلہ دیش اور انڈیا میں پرائسز بہت زیادہ نہیں بڑھی ہیں بلکہ لوور سائڈ کے اوپر ہیں کمپیریٹیولی ان دا ورلڈ. سر ان کی اکانومی بھی اسٹیبل ہے نا, نہیں اس میں ایک فیکٹر ہے اور وہ فیکٹر ہے مارکیٹ فورسز. دیکھیں آپ کا ایک چینل ہے, آپ کے ایک ایڈورٹائزمنٹ آپ کرتے ہیں, آپ کے کوئی ریٹس ہوں گے, یو کین ناٹ بی گو آؤٹ آف دی کمپٹیشن. اگر آپ بہت ایکسپونینشیل بڑھا دیں گے تو پیپل ول ناٹ سلیکٹ دس چینل. سملرلی اگر کوئی ایک دوائی کی قیمت بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے تو ڈاکٹر اس کو پرسکرائب نہیں کریں گے, لوگ اس کو خریدیں گے نہیں. تو مارکیٹ فورسز ڈیسائیڈ کرتی ہیں. آج بھی بہت ساری ایسی ادویات ہیں جیسے اومیپرازول ہے, اومیپرازول کی قیمتیں لوگوں کو 400 بھی ملی ہوئی ہے لیکن کوئی کمپنی 200 سے زیادہ نہیں بیچ رہی. تو کمپیٹیٹیونیس اینڈ فیئر کمپٹیشن, اور اس سے دوسرا فائدہ کیا ہوگا, ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی. کیونکہ جب تک ایک کمپنی اگر پروفٹ نہیں بنا رہی وہ ری انویسٹ نہیں کریں گے, انٹرنیشنل ایکریڈیشنز نہیں لیں گے اور ایکسپورٹ نہیں کر پائیں گے. تیسری چیز یہ ہے کہ اس سیکٹر میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو گئی, نئے لوگ نہیں آ رہے تھے, ملٹی نیشنل پاکستان سے جا رہی تھی کیونکہ بزنس کی وائبلٹی نہیں تھی. ود دس ویری گڈ ڈیسیجن آئی بلیو کہ ملٹی نیشنلز جو ہیں جو کہ ٹیکنالوجی لے کر آتے ہیں, ایکسپرٹیز لے کر آتے ہیں, نالج لے کر آتے ہیں, اس ملک میں رہیں گے یا واپس آئیں گے. بلال, حامد صاحب نے سارے جو اس کے پلس پوائنٹس ہیں وہ بتا دیے ہیں. اب آپ یہ بتائیے کہ عام لوگوں کی زندگی پر اس فیصلے کا کیا اثر ہونے والا ہے؟ مریضوں کی زندگی پر مہنگائی بہت زیادہ ہے یا پھر واقعی پکچر وہی ہے جو حامد رضا صاحب دکھا رہے ہیں؟ دیکھیں سدھا, اس میں جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 2-3 سال سے جو میڈیسن کی جو شارٹیج ہے بہت بڑی اور لارج اسکیل پہ پہنچ چکی تھی. اگر ایک پرسکرپشن کے اوپر کوئی 10 میڈیسن لکھی ہے تو آنیسٹلی اس پرسکرپشن پہ 6 ملتی تھی, 4 نہیں ملتی تھی. ٹھیک ہے. اور ہوتا یہ تھا کہ جتنے بھی لائف سیونگ ڈرگس ہیں یا جو ملٹی نیشنل کمپنیز بناتی ہے ان کی پرائز تھوڑی تھی. تو جب جو کہ ڈالر کا ریٹ بڑا انفلیشن آئی
تو انہوں نے اس کا را مٹیریل مہنگا ہونے کی وجہ سے وہ قیمت نہ بڑھ سکی، تو انہوں نے اس کی جو پروڈکشن تھی وہ بند کر دی. بالکل. پروڈکشن بند ہونے سے جو لائف سیونگ ڈرگس ہیں ان پہ بہت زیادہ ایفیکٹ آیا تھا. تو یہ ایک ایفیکٹ یہ ابھی سے نہیں یہ پلان شروع ہوا، یہ بڑے 2-3 سالوں سے چل رہا تھا. میری رات سی او ڈریپ سے اسلام آباد سے بات ہوئی تھی، انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ تقریباً اس وقت جو مختلف جو برانڈس ہیں وہ تقریباً 300 سے زائد برانڈ اس کی جو میڈیسن اس وقت شارٹس ہیں، اگر ان کو مختلف کمپنیز کے ملائے ہوئے تو ہزاروں میں بن جاتی ہیں نا. تو یہ اتنے برانڈ اس وقت شارٹ ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ ابھی تک تو یہ کابینہ سے اپروول ہوا ہے، لیکن ابھی تک ڈریب نے ابھی اس کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا. جب ڈریب کا نوٹیفیکیشن جاری ہوگا پھر اس پہ امپلیمنٹیشن ہوگی. ابھی ہم یہ جو پروگرامز کر رہے ہیں آواز کو تھوڑا سا اٹھا رہے ہیں، تو ابھی ہو سکتا ہے اس میں کچھ رد و بدل بھی ہو جائے، لیکن ابھی تک اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ابھی تک نہیں ہوا. تو اوور آل یہ جو کابینہ ہے اور انہوں نے بھی اس بات کو لے کے اس کی اپروول دی ہے کہ اس وقت ضروری یہ ہے کہ ہاسپٹلس کے اندر چونکہ ابھی بھی ادویات کی بہت زیادہ قلت ہے. کل ہم نے محسن نقوی صاحب سے بھی کوشچن کیا کہ آپ نے ریویمپنگ پہ اتنے ارب روپے 90 ارب روپے خرچ کر دیے ہیں، ابھی بھی ہسپتالوں میں ایمرجنسی میں آؤٹ ڈور میں انڈور میں میڈیسن نہیں ہے، تو آپ بجٹ کیوں نہیں بڑھا رہے؟ تو انہوں نے کہا جی میڈیسن کا چونکہ پچھلے سال کی نسبت بہت زیادہ مہنگی ہو چکی ہیں، جس میں سرجیکل ہے، ڈسپوزیبل ہے اور انجیکشنز ہیں. تو اب ہم نیکسٹ ایئر کوشش یہ کریں گے کہ ان کا بجٹ بڑھائیں تاکہ سارا سال جو ادویات یہ ملتی رہیں. اس میں سب سے اہم چیز یہ کہ پاکستان کے اندر ایک ایشو یہ ہے کہ یہاں پہ جو را مٹیریلز ہیں نا یہ بنتے ہی نہیں ہیں، ان کی فیکٹریز ہی نہیں ہیں. ابھی ایک پچھلے دنوں نگران گورنمنٹ نے سندس میں ایک فیکٹری لگائی ہے کہ وہاں پہ ایک جو را مٹیریل یہ بنانا شروع کریں. انڈیا اپنا خود بناتا ہے، بنگلہ دیش اپنا خود بناتا ہے. انہوں نے ہر چیز باہر سے جب امپورٹ کرنی ہوتی ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے ہمارے ایل سی بھی بند تھی، بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جو سرجیکل ڈسپوزیبل کی جو آئٹمس تھی جو باہر سے امپورٹ کرنی تھی وہ بھی مطلب جو چیز 100 روپے کی تھی وہ 1,000 روپے کی بکی ہے. تو اسی طرح اگر چیزوں کو کنٹرول کیا جائے، چیزوں کو میکانزم بنایا جائے، ان کی ایک قیمتیں فکس کر کے لے کے چلا جائے. اچھا بلال، اس کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ آپ نے یہ تو بتا دیا، ریزن تو ہمیں بتا دی ہے کہ میڈیسنز کی شارٹیج ہو رہی تھی جس کی وجہ سے لوگوں نے بنانا، رضا صاحب بھی بتا رہے تھے کہ اس لیے میڈیسنز بن نہیں رہی تھی، کاسٹ پوری نہیں ہو رہی تھی. امپیکٹ کیا آنے والا ہے یا کوئی فرق نہیں پڑنا؟ دیکھیں فرق تو بہت زیادہ پڑے گا. اور اس میں کون سی دوائیں، کون سی بیماریوں کی اسپیسیفکلی دوائیں موجود ہیں جن پر یہ امپلیمنٹیشن ہوگا؟ اور اتنا پڑے گا. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کبھی میں فارمیسی پہ جاتا ہوں، کبھی سارٹ کرنا ہوتا ہے یا لوگوں کو جو میڈیسن لینے کے لیے آتے ہیں میں دیکھتا ہوں تو مڈل کلاس طبقہ اپنی جب ایک ماہ کی جو میڈیسن ہے وہ لینے کے لیے چیخیں مار رہا ہوتا ہے. جو مڈل کلاس طبقہ پہلے جو شوگر بلڈ پریشر جنہوں ریگولر میڈیسن کھانی ہوتی تھا وہ روزانہ کھاتے تھے جس طرح ڈاکٹر نے پرسکرائب کیا تھا صبح شام، اب انہوں نے دن میں ایک دفعہ کر دیا ہے. ہاسپٹلس کے اندر چلے جائیں ابھی بھی انسولین لینے کے لیے لمبی لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں. وہ کتنے کی انسولین ہے؟ 700 روپے کی. تو لوگوں کے پاس بائنگ کیپیسٹی نہیں ہے. ہم یہ اس پہ کوئی شک نہیں، اگر تھوڑی سی پرائسز بڑھے ہیں تو لوگوں کی چیخیں نکل آئیں گی. اور ابھی تھوڑی نہیں بڑھ رہی، ابھی تو فروری کے پہلے ہفتے میں جو 2 فروری کو جو پرائسز بڑھی ہیں، جتنی بھی ٹی بی کی ہو گئی، مختلف دواؤں کی مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں ہر چیز کی پرائسز. دیکھیں اس میں اس ایشو یہ تھا کہ جس طرح چیزوں کو کنٹرول کیا جانا تھا وہ نہیں کیا. اب دیکھیں نان کی پرائز کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے، ہر کھانے پینے والی چیز مہنگی ہو گئی ہے. ڈالر کو کنٹرول نہیں کیا جا رہا. ملکی سطح کے اوپر ہمیں یہ ایک میکانزم بنانے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس طبقے کو ہی اگر کہیں گے کہ اس کو ہم پکڑ کے رکھیں، یہ میڈیسن کی قیمتیں نہ بڑھائیں، بقایا سارے ڈپارٹمنٹس بڑھاتے رہے تو پھر ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. یعنی جیسے جی میں آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں سر، جیسا کہ باقی اداروں کا حال ہے، میرا خیال اس انڈسٹری کا بھی وہی حال ہے، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں سر قیمتوں کا فرق نہیں پڑے گا. جب آپ کو را مٹیریل باہر سے مہنگا ملے گا، بجلی مہنگی آپ استعمال کریں گے، گیس آپ کو نہیں ملے گی، بھاری بل آئیں گے، تو پھر نہیں. دیکھیں میں اس میں 2 باتیں، بلال بھائی نے جو بات کی، دنیا میں سب سے مہنگی دوا وہ ہے جو نہ ملے. ٹھیک، اگر ایک پیشنٹ کو آپ نے سیو کرنا ہے، اس کی لائف کو بچانا ہے. سوری ٹو انٹرپٹ یو، جس کو سر دوا مہنگی یا نہ ملنے کی بات ہے نا، اس تک تو پہنچ رہی ہے. جس کی جیب میں پیسے ہیں نا، اس نے کہیں نہ کہیں سے وہ خرید لینی ہے. وہ 200 کی میڈیسن ہے، اس نے 500 میں بھی خرید لینی ہے، اس کی ضرورت بھی ہے، اس کی جیب میں پیسے بھی ہے. ہم بات کریں اگر بات کرنے دیں، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں سب سے مہنگی دوا وہ ہے جو نہ ملے. دوا کا ایک بیمار کو ملنا سب سے بڑی پرائورٹی ہونی چاہیے کسی بھی بزنس کی، کسی بھی گورنمنٹ کی، کسی بھی آرگنائزیشن کی، کسی بھی این جی او کی. ابھی
ہمیں دیکھنا ہے کہ دنیا کیا کر رہی ہے. ہم خود سے ویل انوینٹ نہیں کر سکتے. دنیا بھر میں جو ہیلتھ کیئر کی فیسلٹی فراہم کرنا ایک ریاست کا کام ہے, وہ کسی پرائیویٹ ادارے کا کام نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. لوگ دنیا میں انشورنس کو انٹروڈیوس کرتے ہیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ ایک کلیکٹیو پلیٹ فارم سے اپنی ہیلتھ کیئر حاصل کر سکیں. جیسے پریویس گورنمنٹس میں پنجاب میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ علاج مفت ملتا رہا ہے, دوا مفت ملتی رہی ہے. لیکن پرائرٹیز جب چینج ہوتی ہیں, آپ دیکھیں گے کہ ہمارا 2 چیزیں دنیا میں سب سے امپورٹنٹ ہیں, ہیلتھ اور ایجوکیشن. ہمارے دونوں کے بجٹ لیس دین 1% ہیں. ہم صرف اپنے بجٹ کو 4% کر دیں جیسے بنگلہ دیش نے کیا, آپ کا تمام پرائمری کیئر یعنی ہاسپٹل میں او پی ڈی فری ہوگا, لوگوں کے جو مائنر سرجریز ہیں وہ فری ہوں گی, تمام ٹیسٹ فری ہوں گے, صرف بجٹ کو پرائرٹی تھوڑا سا بدلنے سے. تو یہ ریاست کی ہی ذمہ داری رہے گی. کوئی بھی پرائیویٹ ادارہ اگر کرے گا بھی تو سسٹین نہیں کر سکتا. دیکھیں آج کوئی بھی بزنس ہے, چاہے وہ ایک دکان چھوٹی سی ہے, کوئی ادارہ میڈیم ہے یا بہت بڑی کمپنی ہے, اس کو سروائیو کرنے کے لیے پروفیٹیبل رہنا بہت ضروری ہے. بالکل ایسا ہی ہے, ادروائز اٹس گونا کلوز. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اچھی اور معیاری دوائی ملتی رہے, ہیلتھ کیئر فیسلٹیز اور ادویات کو مفت یا سبسڈائز فراہم کرنا ریاست کی پرائمری رسپانسبلٹی ہے. بلال, وہی پوائنٹ آ گیا ہے کہ اگر اسپتالوں سے دوائیں ملنا شروع ہو جائیں, 70-80% بھی ملنا شروع ہو جائیں, تو میرا خیال جو باقی معاملات ہیں, دواؤں کا مہنگا ہونا, یہ چیزیں آٹومیٹیکلی کنٹرول ہو جائیں گی. یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے, بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. اور شہباز شریف صاحب نے بھی کچھ دن پہلے ایک بیان دیا تھا کہ ہم ایک دفعہ پھر سے آ کے ہسپتالوں کے اندر جو میڈیسن ہے یہ مفت فراہم کریں گے, مفت دیا کریں گے. اگر ایسا ہو جائے تو بہت بہتر ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہاسپٹلس کے اندر جو پبلک ہاسپٹلز ہیں موسٹلی مڈل کلاس سے نیچے والے طبقہ ہی جاتا ہے, اپر کلاس یا ایلیٹ کلاس تو جاتی نہیں. تو اگر یہ کر دیں تو پھر بھی بڑی حد تک جو چیزیں ہیں یہ بہتر ہو جائے گی. لیکن اب چونکہ ہمارے ملک کے اندر ہم ہر بیماری میں ٹاپ کر رہے ہیں, اوبیسٹی میں, بلڈ پریشر میں, ہائپر ٹینشن میں, اور یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے آپ نے کھانی ہیں, تو ایسی ہاسپٹلس کے اندر سے نہیں ملتی. ایک دفعہ تو آپ کو مل جائے گی, لیکن اگر آپ نے ریگولر کھانی ہے تو آپ کو مارکیٹ سے ہی لینی پڑے گی. تو اس وجہ سے وہاں پہ تو جو ایمرجنسی میں جائے گا وہاں پہ اس کا تو ٹریٹمنٹ ہو جائے گا, لیکن اس کے بعد جس نے اتنی میڈیسن ریگولر کھانی ہے, اب جس لیول پہ ہر فیملی کے اندر شوگر بلڈ پریشر کے مریض ہیں, انسولین ان کو لگ رہی ہے, اگر آپ ان کا پر جو گھرانہ آپ اس کو لگائے نا ایسٹیمیٹ, تو میرا خیال ہے 5 سے 10 ہزار روپے کی کہیں نہ کہیں میڈیسن جو ہے نا ہر گھر میں آ ہی جاتی ہے. تو الٹیمیٹلی اس کا ایفیکٹ تو پڑنا ہی پڑنا ہے اگر چیزیں قیمتیں بڑھیں گی. لیکن ہوگا کیا, ایک کمپٹیشن کی فضا پیدا ہوگی. ابھی تو یہ ایک چونکہ پاکستان میں ویری فرسٹ ٹائم ایسا ہو رہا ہے کہ قیمتیں ڈی کنٹرول کی جا رہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کے کوئی پازیٹیو ایفیکٹس بھی آ جائیں, وہ اس طرح سے آ جائیں کہ کمپٹیشن زیادہ ہونے کی وجہ سے جب پروفٹ ایک مارجن ہر کمپنی نے اپنا ایک سیٹ کیا ہوتا ہے, تو اگر کمپٹیشن زیادہ بڑھ جاتا ہے تو قیمتیں تمام کمپنی اپنی کم بھی کر لیں گی. تو اس میں یہ بھی سارے ایفیکٹس انہوں نے دیکھ کے یہ ابھی یہ کیا ہے, لیکن ابھی یہ حتمی نہیں ہے, کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے, ابھی غور و فکر اس میں جاری ہے. تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو پیشنٹ فرینڈلی ہے ایسی پالیسیز بننی چاہیے جس سے غریب مریضوں کا بھلا ہو. اور ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں, یہ آواز اٹھا رہے ہیں, تو یہ جتنے اس کے پالیسی میکرز ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس چیز کو سوچے ایک دفعہ, پھر اگر ریویو کرنے کی ضرورت ہے تو اس چیز کو کرے تاکہ جو غریب عوام ہے وہ اس سے متاثر نہ ہو. حامد صاحب, دوسری جو خبر میں ڈسکس کری تھی جس میں ہم نے دیکھا ہے, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جو یہ سپلیمنٹس ہیں, منرلس ہیں, یہ اب ڈاکٹر ریکمینڈ نہیں کر سکتا, یہ فارماسوٹیکل جو ہیں وہ جو فارماسسٹ ہیں وہ آپ کو ریکمینڈ کر سکتے. اس خبر کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, اس نوٹیفیکیشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ نوٹیفیکیشن اٹ سیلف از ویری کنفیوزنگ. اگر آپ اس کو غور سے پڑھیں تو آخری جملے میں اس کا جواب ہے. وہ آخری جملہ کیا ہے کہ انلیس میڈیکلی جسٹیفائڈ. تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ پہلے ڈاکٹر ان میڈیکلی جسٹیفائڈ پرسکرائب کرتے ہیں؟ ڈاکٹرز جو ہیں دے آر ویری رسپانسبل پرسنز آف دی سوسائٹی, کیونکہ اس آپ دیکھیں کہ جتنی طرح کی بھی ایجوکیشنز ہیں یا ٹریننگ ہیں ان میں ٹفیسٹ از فار دی ڈاکٹرز جو کہ MBBS کرتے ہیں, پھر ٹریننگ کرتے ہیں اور پڑھتے ہی رہتے ہیں ساری زندگی. بالکل یہ نہیں ہوتا کہ ڈاکٹر کبھی اپنی ایجوکیشن کو اسٹاپ کرے. ہاؤ دے کین پرسکرائب میڈیکلی انجسٹیفائڈ؟ دے آر آلریڈی ایڈوائزنگ پرسکرائبنگ میڈیکلی جسٹیفائڈ, وہ اسی طرح کرتے رہیں گے, اور نوٹیفیکیشن بھی یہی کہہ رہا ہے. بلال, اس کے پیچھے کیا ریزنس ہے, یہ کیوں فیصلہ نوٹیفیکیشن آیا ہے؟
بیسیکلی مجھے جو لگتا ہے یہ کاروائی کرنا چاہ رہے تھے ہربل نیوٹراسیوٹیکلز کمپنی جو دیسی دوائیاں بناتے ہیں نا, وائٹامنز جو بناتے ہیں, وہ چونکہ بہت بڑی تعداد میں پھر بنا رہے ہیں تو کریک ڈاؤن کرتے ہیں, ان کو روکا نہیں جا رہا. یہ والا نوٹیفیکیشن آ گیا کہ بھائی لکھ کے نہیں دینی. انہوں نے اس کی جو ڈبیوں کی قیمتیں ہزاروں روپے رکھ دی ہے, 3-3, 4-4, 5-5 ہزار روپے کی 30 ٹیبلٹ یہ وہ نا, وہ بیسیکلی ہربل ہے نیوٹراسیوٹیکلز ہے, اس پہ یہ ڈریپ کے اتنے جو قانون ہے وہ لاگو نہیں ہوتے. ان کی جو DTL ہے ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری وہ بھی نہیں ہوتی ہربل کی نا. تو اس کی آڑ میں جو ایلوپیتھک کمپنی ہے نا, ان کو بھی انہوں نے کہہ دیا کہ ڈاکٹر جو ہے نا یہ کر نہیں سکیں گے. میری جاوید اکرم صاحب سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا جی ایسا ہو ہی نہیں سکتا, تو ہم اس کا کنڈیم کرتے ہیں, اور ہم جو ہے نا ہم تو لکھ رہے ہیں, ہم لکھیں گے تو ڈریب کو اس کو ریویو کرنا چاہیے. تو اس کو تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں نوٹیفیکیشن جو کہ ان پہ امپلیمنٹیشن ہو نہیں سکتی. یہ بھی ایسے ہی ان کا ایک نوٹیفیکیشن تھا, انہوں نے ہربل کو کرنا چاہوں گا کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے یہ نوٹیفیکیشن جو ہے نکال دیا تھا. بلال کہہ رہے ہیں بس نوٹیفیکیشن آیا, عمل درآمد نہیں ہونا اس پر. دیکھیں نہیں, نوٹیفیکیشن میں عمل درآمد ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا, کیونکہ میڈیکلی جسٹیفائڈ ہی پرسکرپشن ہوتی ہے. دوسری بات جو بلال بھائی نے بات کی نا, دیکھیں کہ پاکستان میں اس وقت ایوریج ایج 67 ہے, اور اگر آپ جو ڈیولپڈ کنٹریز دیکھیں وہاں پہ آپ کو 85 سے لے کے 97 تک ایوریج ایج ہے. ریزن کیا ہے کہ لوگ پڑھے لکھے ہیں اور سپلیمنٹس کا یوز ان کا زیادہ ہے ڈیلی لائف کے اندر. بالکل ایسا ہی ہے. اف یو گو ٹو US, اینی پرسن یو سی there are a lot of supplements he is using every day. کیونکہ جیسے ہی آپ کی ایج ایک سرٹن لیمٹ پہ جاتی ہے تو یو نیڈ وہ سپلیمنٹیشن جو آپ کو ڈائٹ سے نہیں مل رہی. تو یہ فیوچر ہے پاکستان کا. آئی ٹیل یو دس ہربل نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری, کیونکہ اس کی ایکسپورٹ آسان ہے, اس کے اندر انٹری بیریئرز کم ہیں, ریگولیشن کم ہے, تو بہت تیزی سے یہ انڈسٹری بڑھی ہے اور اس کی ایکسپورٹ بھی بڑھ رہی ہے. تو یہاں پر لوگوں کی اویئرنیس بڑھ رہی ہے. ابھی سب لوگ دیکھیں کہ پہلے اتنا رواج نہیں تھا, ابھی کسی سے پوچھیں کوئی نہ کوئی ایک سپلیمنٹ وائٹامن D, C یا کوئی یوز کر رہے ہوں گے. تو اس ڈیولپنگ فیز اس کو آپ انکریج کریں کہ ایتھیکل پریکٹسز کے اوپر لوگ آگے بڑھیں اور کسی چیز کا مس یوز یا ڈس ایڈوانٹیج نہ لیں. اور میں ایک اپنی جو انڈسٹری کے ہمارے فرینڈز ہیں ان سے بھی میں ایک تھوڑی سی آپ کے توسط سے بات کرنا چاہوں گا. دیکھیں جب بھی کوئی کسی کو فیسلٹی ملتی ہے نا, a man gets a power, misuses it and loses it. تو اگر آپ ریشنلی اس کو کریں کہ جن پروڈکٹس کے اندر واقعی آپ کو ایشو ہے کاسٹنگ کا یا اس کو لانچ کرنے کا یا مارجنز کا, اس کو آپ انکریز تھوڑا بہت کر لیں, لیکن اس کا ایکسپونینشیل یوز یا بہت آؤٹ آف دا باکس یوز نہیں ہونا چاہیے. ادروائز اٹس گونا کریٹ پرابلمس فار دی انڈسٹری, فار دی ریگولیشن اینڈ فار دی گورنمنٹ آلسو. بالکل ایسا ہی ہے. بلال, یہ جو سپلیمنٹس کی ہم بات کریں, یہ تو میرا خیال ہے جو ہماری ایٹنگ ہیبٹس ہیں, جو فوڈ ہے, وہ ہر بندے کی آج کی تو ضرورت بن کے رہ گئے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. جو اس وقت صورتحال ہے, میری بیٹی ہے چھوٹی, ابھی 1 سال کی, تو میں ڈاکٹر صاحب کے پاس لے کے گیا تو ہر پرسکرپشن پہ انہوں نے اس کو وائٹامن D, وائٹامن A مطلب لازمی پرسکرائب کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سم ٹائم مدر فیڈ میں یا جو ڈیلی روٹین کی جو ڈائٹ لیتے ہیں اس میں یہ پورا نہیں ہو سکتا. لیکن اب جو ڈریب نے جو نوٹیفیکیشن نکالا ہے اس کی روشنی میں دیکھیں تو وہ نکالا تو انہوں نے WHO کے سٹینڈرڈز کے مطابق ہے, چونکہ یہ فوڈ سپلیمنٹ یا میڈیسن جتنے بھی پرسکرائب کرنی ہوتی ہیں ود دی کوآرڈینیشن آف فارماسسٹ ہوتی ہے نا, تو پاکستان میں تو ایسا سسٹم ہے نہیں فارماسسٹ کا. فارماسسٹ کو مانتا ہی کوئی نہیں ہے. ہماری تو فارمیسیز پہ ہمیں فارماسسٹ دیکھنے کو نہیں ملتے, محلے کی دکانوں پہ. نہیں اب ہیں, اب بڑی اچھی کمپلائنس ہے. جس سے ایک لاسٹ بات میں کرنا چاہوں گا کہ ابھی ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب نے جو ایک اسٹڈی کیا تھا لاہور میں, تو 85% لوگ جو ہیں وہ سیویئرلی ڈیفیشینٹ ہے وائٹامن D3 کے اندر. تو آپ دیکھیں گے یہ تو ہر ایک کو لینا ہی چاہیے, بیکاز یہ ڈائٹ سے یا لوگ دھوپ میں نہیں بیٹھتے ہیں یا اتنا نہیں بیٹھتے جتنا بیٹھنا چاہیے. بہت شکریہ سر پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. بلال آپ کا بھی بہت شکریہ. مجھے آپ سے اجازت لینی ہے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ کے نگہبان.